أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਨ ਦੀ ਅੱਲਾ ਕਮੀ ਛੱਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਨ ਦੀ ਅੱਲਾ ਕਮੀ ਛੱਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਾਡੀਆਂ ਤੇ ਲੋੜਾਂ ਥੋੜਾਂ ਮਦਨੀ ਮੁਕਾ ਗਿਆ ਦੀਨੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਗੱਲਾਂ ਸਭੇ ਸਮਝਾ ਗਿਆ ਲੋੜ ਨਿਸ਼ੋ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤੀ ਉਰਾਂ ਪਰਾਂ ਜਾਣ ਦੀ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਧੁੰਮ ਪੈ ਗਈ ਨਬੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਜ਼ਰਾਤ ਵਾਜਬੁਲ ਇਹਤਰਾਮ ਦੋਸਤੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਤਮਾਮ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਡਬਲਿੰਗ ਘੱਟ ਕਰਕੇ ਸਾਦੀ ਖੋਲੋ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾ ਤਾਦਾਦ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਖਤੀਬ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆਸਮ ਇਮਾਮ ਆਸਮ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹੀ ਵਅਲਿਹੀ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅਕਦਸ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੈੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਤੇਰੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤੁਸਾਂ ਹਬਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਵਾਅਦੇ ਬਾ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾਹੁ ਰਹਿਮਾਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਇੰਤਹਾਈ ਤਾਬੇਦਾਰ ਵਫਾਦਾਰ ਸਾਥੀ ਖਾਲਿਦ ਬਿਨ ਜ਼ੈਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਕੁਨੀਅਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਅਨਸਾਰ ਕਬੀਲੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਫਜ਼ਾਇਲ ਵ ਮਨਾਕਿਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਗੁਜ਼ਾਰਸ਼ਾਤ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਲਖਸੂਸ ਤਮਾਮ ਭਾਈ ਦਿਲ ਜਮੀ ਨਾਲ ਸੌਕ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਤਸ਼ੀਫ ਰੱਖੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਕਹੋ ਹਜ਼ਰਾਤ ਸਹਾਬਾ ਜੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਾਲਤ ਈਮਾਨ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈਣ ਔਰ ਹਾਲਤ ਈਮਾਨ ਅੰਦਰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਜਾਣ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਇਨ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅਸਮਤ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਾਏ ਰੱਬ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਇਹ ਰੱਬ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਟਿਕਟ ਔਰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮਿਲੇ ਨੇ। ਕਹੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਈਮਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਅੰਦਰ ਵੇਖ ਲਏ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਜਹੰਨਮ ਦੀ ਅੱਗ ਨੂੰ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਤਿੰਨ ਗਰੋਹ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਗਰੋਹ ਨੇ? ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਤਿੰਨ ਗਰੋਹਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਰੱਖੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਹੋਈ ਤੋ ਮਸਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਮਝ ਆਏਗਾ। ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ, ਚੂੰਕਿ ਜੁਮੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਬੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਿਲਾ ਤਾਖੀਰ ਬਿਲਾ ਤਮਹੀਦ ਬਾਤ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਔਰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨਤੀਜੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਸਮਝਾਵਾਂ। ਤਿੰਨ ਗਰੋਹ ਸਾਬਿਕੂਨ ਅਲ ਅਵਾਲੂਨ, ਰੱਬ ਨੇ ਮੁਹਾਜਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ, ਅਨਸਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ। ਇਸ 11ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਸੂਰਾ ਤੌਬਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ, ਜ਼ਰਾ ਗੋਡੇ ਛੱਡ ਕੇ ਕਹੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਇਹ ਮਹਿਬੂਬ ਜੀ ਵਸਾਬਿਕੂਨ ਅਲ ਅਵਲੂਨ ਮਿਨ ਅਲ ਮੁਹਾਜਰੀ, ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲ ਅਨਸਾਰ ਵੱਲਜ਼ੀਨ ਤਬਉਹੁਮ ਬਿਇਹਸਾਨ। ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਬਿਕੂਨ ਅਲ ਅਵਲੂਨ, ਯਾਨੀ ਈਮਾਨ ਅੰਦਰ ਸਬਕਤ ਲੈ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਉਹ ਕੌਣ ਨੇ? ਮਿਨ ਅਲ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲ ਅਨਸਾਰ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮੁਹਾਜਰ ਸਹਾਬਾ ਔਰ ਅਨਸਾਰ ਸਹਾਬਾ। ਮੁਹਾਜਰ ਕੌਣ ਨੇ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਨ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਹਿਜਰਤ ਕੀਤੀ, ਮੱਕਿਓਂ ਹਬਸ਼ੇ ਗਏ ਜਾਂ ਮੱਕਿਓਂ ਮਦੀਨੇ ਆਏ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਮੱਕੇ ਵਾਲੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮੁਹਾਜਰ ਸਹਾਬਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਮਿਨਲ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲ ਅਨਸਾਰ। ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਗੁਰ ਗਰੋਹ ਅਨਸਾਰ ਦਾ, ਅਨਸਾਰ ਕੌਣ ਨੇ? ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ, ਲੋਕੋ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਇਹ ਅਨਸਾਰ ਕੌਣ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ, ਮੁਹਾਜਰਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀ? ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਵੇਖਿਆ ਜੇ, ਗੌਰ ਫਰਮਾਣਾ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਅਨਸਾਰ ਨੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਅਨਸਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੁਹਾਜਰਾਂ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀ, ਫਿਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ। ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਲ ਅਨਸਾਰ ਵੱਲ ਬਿਇਹਸਾਨ, ਤੇ ਤੀਜਾ ਗਰੋਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਈਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਇਹ ਤੀਸਰਾ ਗਰੋਹ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁਮ ਵਰਜ਼ੂ ਅਨਹੁ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੀ, ਇਹ ਮੈਂ ਰੱਬ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਵਾ ਅਦਲਹੁਮ ਜੰਨਾਤਿਨ ਤਜਰੀ ਤਹਤਹਲ ਅਨਹਾਰ ਖਾਲਦੀਨ ਫੀਹਾ ਅਬਦਾ ਜ਼ਾਲਿਕਲ ਫੌਜ਼ੁਲ ਅਜ਼ੀਮ। ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਰੱਬ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੀ। ਜੰਨਤ ਐਸੇ ਬਾਗਾਂ ਦਾ ਰੱਬ ਦਾਖਲ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨੀਚੇ ਨਹਿਰਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਔਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦੂਜਾ ਮੁਕਾਮ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਇੱਧਰ ਮੇਰੀ ਤਰ ਵੇਖੋ, ਰੱਬ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ,
الَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوْا وَنَصَرُوا أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ رب العالمین نے فرمایا والذین آمنوا وہاجروا او لوگ جڑے ایمان لے کے آئے اور ہجرت کیتی وجاہدو فی سبیل اللہ رب دے راہ دے اندر جہاد کیتا ہے قرآن اندا ہے اور او لوگ والذین آووا ونصروا او لوگ جنہاں نبی پاک نو جگہ دتی اور مدد کیتی ایتھوں مراد نبی پاک دے انصاری نے اے انصار صحابہ نے حضرات قرآن نے انصار دا تذکرہ کیتا ہے قرآن اندا ہے والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا انصار نے نبی پاک دی مدد بھی کیتی ہے رہن واسطے جگہ بھی دتی ہے اولئک هم المؤمنون حقا اور خدا دی قسم اے یہ حق سچ والے مومن نے سچے مومن نے قرآن آندا ہے سچے مومن نے اولائک ہم المؤمنون حقا حضرات قرآن پڑھدا جاواں بات دور چلی جائے گی امام کائنات دے مہاجراں دا مہاجر صحابہ دا بھی تذکرہ انصار دا بھی تذکرہ جگاں دے پیر جدو دنیا تو گئے ادھر میری طرف ویکھیا جے میرے آقا فرماندے نے پروانے ہو جتھے اور بھی گلاں کیتیاں آقا فرماندے نے صحابیو میرے انصار نال پیار کر دے رہے آجے حسن سلوک کر دے رہے آجے نبی پاک نے انصار نال حسن سلوک دیاں گلہ کی دیاں انصار نال محبت دیاں باتاں کی دیاں نے حضرات انصار کون نے جنا خدا دی قسم اپنیاں ضرورتاں دی پرواہ نہیں کی تھی سب کوئی پیغمبر دے قدمان در نے چھاور کر دیتا ہے قرآن اندر وَيُنْشِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصًا وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اپنیاں ضرورتاں نو قربان کر کے اگلے دی ضرورت نو ترجیح دینے والے مکیوں جڑے مہاجر آئے نے نا اونا نو مکان دے رہے نے باغ دے رہے نے جگہ دے رہے نے انصار دی اس صفت دا تذکرہ رب نے قرآن اندر کیتا ہے حضرات کون انصار نے جدو مکہ فتح ہویا میری طرف ایک ادھر توجہ فرماؤ ادھر آواز سیٹ کر یار کلا کھچ رہے تھوڑی جی سادی آواز ڈبلنگ کٹ کر کے سادی آواز کھول کھنو سنا کر کے سپیکر چلاؤ ہر جمعے مینوں بار بار نہ کہنا پیا کرے توجہ میری طرف ویکھو حضرات گل فرو سنو دھیان نال مکہ فتح ہویا اونٹ گھوڑے بکریاں مال دولت سب کچھ اللہ پاک نے فراوانی کر دیتی اللہ پاک دے محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھوڑے تقسیم ہو رہے اونٹ تقسیم ہو رہے مال تقسیم ہو رہے ہیں مہاجرہ اندر مکے والے اندر صحابہ دے اندر فلاں بھی اتنے لے جا اتنے لے جا تے انصار نہ انصار نبی پاک دے مکے شہر اندر اسے ابھی اندے نے سونے ہو اونٹ بکریاں ریوڑ مال سب کچھ مکے والے انہوں دے رہے ہو تے تو اڈے انصار سے ابا میرے آقا فرمان دے نے اینج کتھے نے انصاری سارے بلاؤ خوا انصار جمع ہوئے نبی پاک سبنا نو خطبہ شاندار دیتا علیدہ انہوں کر کے انہوں گل کر رہے نے سبحان اللہ آقا فرمان دے نے انصاری ہو کی خیال مکے والے مال لے جان اولا مال لے جان بکریاں لے جان سیمو سر دولتا
سب کچھ مکے والے لے جان کیا تساں راضی ہو اے مال لے جان تسی مدینے آمینہ دا لال لے جاؤ سبحان اللہ آقا فرمان دے مال اینا دی سے میں تو اٹھے حصے میں مدینے تو اٹھے نال چلنا تے انسار سارے آن دینے سانو ہور کی جائی دا رب دا شکر سوڑے ہو اگر تساں سانو مل جاؤ دنیا دی دولت سب کچھ قربان ہے تے انساری سارے مل کے پتا کی کہہ رہے نے سو سوار اساں راضی کو سبحان یہ گلا کھچ رہے ہیں سیٹ کرو یار گلا کیوں کھچ رہے آج آواز کھولو ہندی سو سوار اساں راضی تے کریے شکر ربانا ساڈی ونڈ محمد آیا خاص حبیب ربانا لوکاں دی دولت مکدی مکدی آخر نو مک جاوے ساڈی دولت پاک محمد اللہ دے نال ملاوے تے نبی پاک دے انصاری صحابی کہہ رہے نے لوگ گھراں لے کر جاون اٹھ بکریاں گائیں لوگ گھراں لے کر جاون اٹھ بکریاں گائیں اساں گھراں لے کر جائیے حوض کوثر دا سائیں نبی پاک دے یار کون نے آمینہ دلال دے ساتھی کون نے حضرات میری طرف ایک ہو قرآن سنو اللہ فرمان دے نے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ قرآن اند وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ حضرات نبی پاک دے انصار دا تذکرہ آقا دے انصار سے آبا دا تذکرہ گل کتے دور نہ چلی جائے میرے آقا مکیوں ہجرت کر کے مدینے پہنچے نوجوانوں بابیو گل میری طرف دیکھو گل تیان نہ سنو میرے آقا مدینے پہنچے پہلا میرے آقا نے قبا بستی اندر ڈیرا لایا ہے ایتھے سب تو پہلا آقا نے ایک مسجد بنائی جس مسجد دا نام مسجد قبا ہے مسجد قبا حضرات جڑا بندہ میرے پاک پیغمبر فرمان دینے قبا مسجد دے اندر سویرے دو رکھتاں پڑھ لیندہ ہے دو میرے آقا ہر ہفتے والے دن اتھے دو رکھتاں جا کے پڑھیا کر دے عمرے تے جڑے جان دینے نا جی یہ دو رکھتاں اتھے پڑھ دینے جڑا بندہ مدینے جائے تے قبا مسجد اندر دو رکھات نماز پڑھ لے آقا فرمان دینے اللہ پاک انو عمرے دا اجر و ثواب عطا کر دیندہ ہے پھر کہو سبحان اللہ اچھی کہو آمینہ دے لال نے اس کائنات اندر سب تو پہلے مسجد قبا دی بنیاد رکھی حضرات میرے آقا کچھ دینے تھے ٹھہرے ہن ایتھو نبی پاک اگے تر پے حضرات ایک پتھر پہاڑ ایک وادی جنو سنیا گھاٹی کیا جاندا ہے میرے مرشد پاک اس گھاٹی چوں مدینے داخل ہو رہے نے سمندری والے ادھر میری طرف ویکھے آجے ربیع الاول دی بارہ جمعہ دا دن نے مدینے اندر خدا دی قسم انج لگدا ہے انصار اندر انصار نو اتنی خوشی ہے جویں اج عید دا دن ہوئے سبحان انج لگدا ہے جویں اج عید دا دن نے میرے پاک پیغمبر جدوں مدینے داخل ہوئے حضرات خواتین بھی باہر آئیاں بچیاں بھی باہر نے نکیاں بچیاں میرے آقا دی آمد دیاں خوشیاں منا رہیاں نے صحابہ کرام حضرات میری طرف ویکھو لوگ نعریاں دیاں گونجاں اندر آمینہ دلال دا استقبال کر رہے نے حضرات امیر بھی آئے غریب بھی
آئے نے سارے جگہ دے پیر دا استقبال کر دے پے نے میری طرف ویکھو گل دھیان نال سنیا جے میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا استقبال ہو رہے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی چادر آمینہ دے لال دی اوپر تان دیتی تاکہ لوگ پہچان لین جن دے اوتے چادر تانی گئی اے رب دا آخری نبی اے صلی اللہ علیہ وسلم حضور جدوں داخل ہوئے مدینے نکیاں نکیاں انصار دیاں بچیاں بیٹیاں ننگے پیری جتیاں نہیں پائیاں حضرات خوشیاں منا رہیاں نے عربی دے اندر شعر پڑھ دیاں پائیاں نے تالال بدر علینا من سنیت البدائی واجب شکر علینا ما ما دال اللہ دائی شکر کر رہیاں نے خوشیاں منا رہیاں نے اور نوجوانوں تے بابیو رب دا واسطہ جے گل سنیاں جے کردار دیاں سچیاں حضرات زبان دیاں پختاں بچیاں انصار قبیلے نہ تعلق رکھن والیاں میرے مصطفیٰ دی آمد دیاں خوشیاں منا رہیاں نے تے پنجابی شاعر نے بڑا پیارا ترجمہ کیتا ہے آندا کیے بچیاں کہہ رہیاں نے اساں کڑیاں قوم انصار دیاں جند جاند نبی تو وار دیاں پھر کہو سبحان اللہ کہہ دیو اونچی کہو سبحان اللہ حضور مدینے تشریف لے آئے آپ اونٹنی تے بیٹھے نے سبحان اللہ دائیں بائیں لوکاں دا رش مچے آئے حضرات ہر بندے دے دل اندر خاص حضور ساڈے مہمان بنن ساڈے مہمان بنن استقبال ہو رہا جلوس دی شکل اندر حضور مدینے آئے جمعہ دا دن ربیع الاول دی 12 انصار آندے نے انج لگدا ہے جویں مدینے عید دا چن چڑھ گیا سبحان اللہ عید دا دن خوشی دا دن ہر گھر نے آپو آپ تیاری کیتی ہے حضور دا دیدار ہو رہا سبحان اللہ زیارتاں ہو رہی نے تے بچیاں خوشی اندر کہہ رہی نے اساں کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو وار دیاں سبحان اللہ جند جان نبی تو وار دیاں اج چند خوشی دا چڑھیاں نی اے بچیاں کہہ رہی نے اج چند خوشی دا چڑھیاں نی نبی قدم مدینے تریاں نی صلی اللہ علیہ وسلم نبی قدم مدینے تریاں نی سارا شہر مدینہ ٹھریاں نی سبحان اللہ سارا شہر مدینہ ٹھریاں نی ویکھو رونقاں شہر بازار دیاں اساں کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو وار دیاں سبحان اللہ اگلی گل بڑی اخیر اج آئے پیر لسانی نی اے نکیاں نکیاں بیٹیاں بچیاں کئی جاندیاں اج آئے پیر لسانی نی مائی آمینہ دے دل دا جانی نی جبریل جندہ دربانی نی اسا نوکر اس سرکار دیاں اسا کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو جند جان نبی تو بولو جند جان نبی تو وار دیاں اساں کڑیاں قوم انصار دیاں اگلی گل بھی سنو بچیاں کہہ رہیاں اللہ رحمت می برسائے نی او سمندری والے او رب دا واسطہ گل سنیا جے اے بچیاں انصار دیاں آقا دا استقبال کر دیاں کی کہہ رہیاں نے اللہ رحمت می برسائے نی سکے بوٹے پھر ہرے آئے نی نبی پاک مدینے
سینے آئے نی بوندیاں برسیاں باغ بہار دیاں اسا کڑیاں قوم انصار دیاں اسا کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو وار دیاں اور اگلا جملہ بھی سن لو حضرات میں قربان جاواں اسی کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو وار دیاں اج چند خوشی دا چڑھیا نی اج چند خوشی دا چڑھیا نی نبی قدم مدینے تریا نی سارا شہر مدینہ ठरियानी वेखो रौनका शहर बाजार दिया असा कुड़िया कौम अनसार दिया खुशियां मनाइया जा रिया आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोकां दे सलाम दा जवाब दे रहे ने हजरात जदू मेरे आका मदीने दाखल होए हजरात एक بہت بڑے جلوس تھی شکل اندر بہت بڑا جلوس دائیں بائیں میرے آقا دے استقبال کرن والے پروانے مدینے دے بڑے بڑے امیر چودری آکے نبی پاک دی اونٹنی دی مہار پھڑ دینے آندے نے سونےو ساڈے کرے مہمان ٹھہرو خدمت دا موقع سانو دیو ساڈے کرے مہمان ٹھہرو حضرات ہر بندے دی خواہش ہے ساڈے گھر دے اندر نبی پاک دا قدم آ جائے رونقاں تے برکتاں او خوش قسم جیندے کر جگاں دے پیر مہمان بن کے ٹھہرن ادھر مدینے دے یہودی تو راتو انجیل کھول کے بیٹھے نے پڑھی جاندے آندے نے ساڈیاں کتاباں دے اندر جس نبی دیاں صفتاں نشانیاں لکھیاں نے واقعی اے آخری نبی اے ایندے بعد قیامت تک نبوت دا دروازہ بند یہودی کہندے نے اے رب دا سچا نبی آ گیا آخری نبی آ گیا یعنی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر بندہ چاہندا ہے ساڈے گھرے تشریف لے آؤ حضرات میرے آقا فرماندے نے او مدینے والےو میں اونٹنی دیاں مہاراں چھڑ دینا وا رب دے آرڈر تے چھوڑ دینا وا جتھے اونٹنی پہلا گوڈا لائے گی یعنی اونٹنی جیندے گھر دے سامنے بہ جائے گی میں اوندا مہمان بناں گا سارے آندے ٹھیک سنیو دائیں بائیں لوگ نے میرے آقا نے اونٹنی دی مہار کھول دیتی ہے لوگو کیا منظر ہوئے گا کیا سین ہوئے گا اینج مدینے دیاں گلیاں ایندے تو پہلے جدو میرے آقا مدینے داخل ہوئے حضرات جمعہ دا ٹیم ہون والا آقا نے بڑا شاندار جمعہ پڑھایا ہے خطبہ دیتا ہے شاندار واز کیتا ہے جمعہ دے بعد میرے آقا مدینے دے گلیاں دے اندر بازار اندر داخل ہوئے ان اونٹنی دی مہار چھوڑ دیتی اونٹنی تر دی پئی گلی اندر جیندے بوئے دے سامنے جاندی ہے ایک واری تے دل باغ باغ ہو جاندا ہے ہو سکدا ہے اونٹنی میرے گھر دے بوئے اگے قدم لا دے وے گوڈے لا دے وے تے میری قسمت جاگ جائے جدوں اونٹنی ایک کر کراس کر کے اگے چلی جاندی اس مومن دا دل بھج جاندا ہے امیداں دل اندر رہ جاندیاں نے حضرات گلیاں دے اندر لوگ ترے پھر دے آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی اونٹنی اینج گلیاں بازاراں اندر تری پھر دیئے حضرات میری طرف ویکھیا جے ابو ایوب انصاری وا ابو ایوب میں تیری عظمت تو صد کے جاواں قربان جاواں اے اپنے گھرے بیٹھا ہے اجے باہر نکل کے نہیں آیا بیوی کرما والی آندی اے ابو ایوب جا تو وی نبی پاک نو دعوت پیغام دے ہو سکتا ہے ساڈیاں قسمتاں بھی جاگ پین ساڈیاں قسمتاں بھی جاگ پین ابو ایوب آندا ہے نکرما والی اے تو تے میں جانی اے خدا دی قسم اتنا غریب اے کئی کئی دن گھر دے اندر سالن نہیں ہو پکدا غربت نے بے چین کیتا ہے غربت ستایا ابو ایوب آندا میرے کول مال نہیں میرے کول دولت نہیں میں کیویں آمینہ دے لال دے سامنے جاواں کیڑا منہ لے کے جاواں حضرات میری طرف ویکھیا جے اے انصاری صحابی خالد بن زید دا نام اے پتر دا نام ایوب اے باپ
دی کنیت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نو اے کرے میاں بیوی دونوں میوے گفتگو نے تے مک دی مکائیے ابو ایوب آندہ نکرما والیے میری گل سن لے جے آمینہ دے لال نو امیر پسند نے تے پھر آرام نہ سکون نہ بہ جا ساڈا نمبر آونا نہیں کیونکہ اسی تے انتہائی غریباں جے جگاں دے پیر نو ماڑے پسند نے غریب پسند نے میرے نالو بہتا غریب پورے مدینے اندر کوئی نہیں فرمایا جے غریب ہی پسند نے پھر ابو ایوب نالو بہتا غریب تے ماڑا بندہ پورے مدینے اندر کوئی نہیں اللہ پاک تے توکل بھروسہ تو بہ جا میاں بیوی دونوں گلاں کر دے پے نے حضرات صاحب دل نے کمال ترجمہ کیتا ہے میری طرف ویکھیا جے ہر گھر آپو آپ تیاری کیتی کل امیر غریب او کرن امید جو میں گھر آون روشن بدر منیراں سی مسکین ایوب انصاری سی مسکین ابو ایوب انصاری بھی مقبول ربانا اس دے جیانا وچ مدینے کوئی ہور عاجز نمانا تے کپڑا بننا کار ہمیشہ اس مقبول غفاری حضرت ابو ایوب حضرات حتی نہ کپڑا بنن دا کم کر دے نے اے کپڑے بنا دے دری کھیسے میں بنائے جاندے نے ہاتھ نال تانا تن کے حضرات اے کپڑا بنایا کر دے اے کاروبار کپڑا بنن کار ہمیشہ اس محبوب غفاری ادبو اس دی خدمت اندر تے بیوی عرض گزاری او شوقوں شہر مدینے اندر عجب تیاری ہوئی صد افسوس تیرے دل اندر فکر خیال نہ کوئی بیوی آندی ابو ایوب ہر بندہ تیاری کر رہے ہیں جگہ دے پیر نو کرے آندی دعوت دے رہے ہیں تو کرے بیٹھے ہیں جا حضور نو کرے بلا دعوت دے حضرات ابو ایوب کی آندے نے گل سن لے سر ہووے تے زور لگاواں ہار سنگار وکھاواں آندے نے تو حال جانیے جے کچھ پلے ہوئے تے میں اگے قدم چکاں میرے تے پلے ہی ککھ تو جانیے میری غربت نو جانیے میرے حالات تو تو واقف ہے بیوی نو ابو ایوب انصاری کہی جاندا ہے او خدا دی قسم پاویں کرے ڈنگ دا آٹا نہ ہوئے ہر بندے دے دل دے اندر جذبات ہوندے نے دل تے تڑکدا ہے زر ہووے تے زور لگاواں ہار شنگار وکھاواں نہیں تے پھر میں تیرے تائیں موک دی گل مکاواں جے اوتھے دولت زر منظوری پھر سانو نہیں ٹوئی جے او شاہ مسکینا تے راضی جے او شاہ مسکینا تے راضی پھر ساڈے باج نہ کوئی حضرات گفتگو کر رہے ہیں
اونٹنی تردیاں تردیاں گلیاں بازاراں دے اندر چکر لا رہی کئی صحابہ جنہاں دے کرے اگے آن والے نے وہ خوش نے جنہاں دے کار گزر گئے انہاں دے چہرے بجھے ہوئے حضرات جتھے مسجد نبی ہے اج مسجد نبی رب تانوں مدینہ دکھائے میرے محبوب دا شہر دکھائے صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی آئی ابو ایوب دے مکان دے سامنے انہیں سجا گوڈا زمین تے رکھے ہے صحابہ دے دل اندر خوشی دی لہر دوڑ پئی انہیں پہلا گوڈا رکھے ہے میری طرف ویکھیا جے دھیان نال توجہ نہ پو تھوڑی دیر گزری اونٹنی نے گوڈا چک لیا پھر اگے تر پئی حضرات پھر گیڑا کٹ دیے گلیاں دے اندر حضور اونٹنی تے بیٹھے نے میرا تصور اے منظر ویکھن لئی آسمان تو نوری ملائکہ بھی آئے ہون گے اونٹنی نے پھر گیڑا کڈیا ہے جتھے پہلے گوڈا لایا سی اوتھے آ کے اونٹنی بہ جاندی ہے اونٹنی بہ گئی صحابہ کرام ابو ایوب نو آوازاں مار رہے نے اوے ابو ایوب مبارکاں ہون آمینہ دلال اج تیرے مہمان بن کے آئے نے سبحان اللہ ابو ایوب تیرے قسمت جاگ گئی اوے انصاری آ تیرے پاگ جاگ گئے خدا دی قسم تے چودھری آئے ایم این ایم پی آئے اڈی زمین تے نہیں لگ دی ابو ایوب دے کرے تے جگہ دے پیر آئے نے نبیاں دا نبی آیا ہے اس غریب دی عظمت دے کیا کہنے ہونگے حضرات میری طرف ویکھیا جے گل تیاں نہ سنو جتھے اونٹنی نے گوڈا لایا ہے ایتھے کچھ دن گزرے سات مہینے میرے آقا ابو ایوب دے مہمان رہے نے پھر ایسے جگہ تے جتھے گوڈا لایا ہے میرے مرشد پاک نے ایتھے مسجد نبی دی تعمیر کر دیتی ہے حضرات میرا دل کردا ہے بابا جی علی محمد سمسام سب کو رحمت اللہ رحمت اللہ علیہ بابا جی دے دو چار جملے بھی سنا دینا محبت نہ ذرا پیار نہ سنیا جے جدو میرے آقا مدینے آئے بس دو تین جملے سناوا پھر بات اگے توڑا کڑیاں انصار کڑیاں جڑیاں بیبیاں انصار دیاں بچیاں اگے سنے جے نا اسی کڑیاں قوم انصار دیاں جند جان نبی تو وار دیاں او کسے ہور نے صاحب دل نے ترجمہ کیتا ہے اے ہن بابا جی علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ اونا بھی ترجمہ کی تان دینے کڑیاں انصار دیاں نال سی آن دیاں شوق محبت گیت سرور دے گان دیاں سبحان اللہ تیرے محبت تیر محبت سینے مومنا دلان دیاں شکر وے مولا ہو گئی زیارت اس پیر دی چوک وسین دی ڈٹھی جگان دے پیر دی صلی اللہ علیہ وسلم بچیاں کہہ رہی ہیں دیکھو نی سیو دیکھو دیکھو نی سیو ساڈی قسمت عجیب نی کجا انصار آجز قوم غریب نی کجا تشریف لے آیا رب دا حبیب نی دعوت سلیمان منی دعوت سلیمان منی کیڑی حقیر دی چوک وسیندی ڈٹھی جگان دے پیر دی بابا جی سمسام نے بھی کمال کر دیتی ہے حضرات بڑا پیارا ترجمہ ہے ایک ایک جملے اندر نراک کرانٹ جائے بابا جی علی محمد سمسام آندے نے کر لو خوشیاں آج خوشی داتے آڑانی انصار دیاں بچیاں کہہ رہی ہیں کر لو خوشیاں آج خوشی داتے آڑانی چودویں دے چند آج کیتا اتارانی نور جے دے نور جے دینے کر کے جوش چمکارانی مولیا جہان مثل اسیر دی چوک وسین دی ڈٹھی جگان دے پیر دی بچیاں دیاں نے سیو نی ساڈی قسمت جگوں نرالیے پیر
ਸਾਡਾ ਬਣ ਕੇ ਪੀਰ ਆਇਆ ਕਮਲੀ ਕਾਲੀਏ ਐਸੀ ਕਮਲੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਖਲਕ ਨਿਵਾਲੀਏ ਯਾ ਅਯੂਹਲ ਮੁਸੰਮਿਲ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਵਹੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੇਂਦੀ ਡਿੱਠੀ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮਦੀਨੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚੇ ਇਹ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਉਂਟਣੀ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਰਦੀ ਫਿਰਦੀ ਔਰ ਗੱਲ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਇੱਕ ਆਜਜ਼ ਅਨਸਾਰੀ ਸੀ ਇਹ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਨੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਇੱਕ ਆਜਜ਼ ਅਨਸਾਰੀ ਸੀ ਛੋਟਾ ਮਕਾਨ ਪਰ ਗਰੀਬੀ ਭਾਰੀ ਸੀ ਬੀਵੀ ਉਹਦੀ ਨੇ ਉਸਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਸੀ ਜਾ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਤੂੰ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਪੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੇਂਦੀ ਡਿੱਠੀ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸਾਂ ਕੰਗਾਲ ਨਿਮਾਣੇ ਨੀ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਹੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਕੰਗਾਲ ਨਿਮਾਣੇ ਨੀ ਮਾਲਦਾਰ ਪੇਸ਼ ਪਏ ਕਰਦੇ ਮਾਲ ਨੀ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਸਵਾਲ ਨੀ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੋਂ ਬਰਕਤ ਬਸ਼ੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੇਂਦੀ ਡਿੱਠੀ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਥਾਂ ਥਾਈ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਪੈ ਗਿਆ ਝਗੜਾ ਹਰ ਇੱਕ ਜੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ ਸੱਜ ਨਾਲ ਸੋਹਣੇ ਆਖ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਡਾਚੀ ਮਾਮੂਰ ਮੇਰੀ ਰੱਬੇ ਕਦੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੇਂਦੀ ਡਿੱਠੀ ਫਰਮਾਇਆ ਡਾਚੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣਾਂਗਾ ਇਹ ਡਾਚੀ ਇੰਜ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੱਕਰ ਲਾ ਰਹੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਦਾ ਬੂਆ ਆਇਆ ਰਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਣ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਦਾ ਬੂਆ ਜਦ ਆਇਆ ਸੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਰਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਣ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਸੁੰਦਾ ਬੂਆ ਜਦ ਆਇਆ ਸੀ ਡਾਚੀ ਨਬੀ ਦੀ ਉੱਥੇ ਗੋਡਾ ਨਿਵਾਇਆ ਸੀ ਡਾਚੀ ਨਬੀ ਦੀ ਉੱਥੇ ਗੋਡਾ ਨਿਵਾਇਆ ਸੀ ਉਸੇ ਦੇ ਘਰ ਸਰਵਰ ਡੇਰਾ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਇੱਜ਼ਤ ਪਸੰਦ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਕਦੀਰ ਦੀ ਚੋਕ ਵਸੇਂਦੀ ਡਿੱਠੀ ਹਜ਼ਰਤ ਲੋਕ ਨਾਲ ਨੇ ਬੱਚੇ ਬੁੜੇ ਔਰਤਾਂ ਮਰਦ ਨਾਲ ਨੇ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਡਾਚੀ ਅਯੂਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਗਈ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮਰਦ ਤੇ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਹਿਰ ਪਹਿਲੇ ਨੂੰ ਯਸਰਬ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਆਕਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਫਿਰ ਮਦੀਨਾ ਬਣ ਗਿਆ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਮਰਦ ਤੇ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਵਾਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਜਿੱਥੇ ਲੇਟੇ ਐ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਬਾਗ ਬਣਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਹਰ ਸ਼ਾਰ ਨੇ ਬੜਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਕਰੰਟ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੈਨੂੰ ਕਿਧਰੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲੱਭਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਬੜਾ ਕਮਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਲੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਮਸ਼ਾਮ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮਰਦ ਤੇ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਨੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਤੈਨੂੰ ਲੱਖਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਨੇ ਕਿਸਮਤਾਂ ਨੇਕ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਲਾ ਲਿਖਾਈਆਂ ਨੇ ਬਰਕਤ ਉਤਾਰੀ ਘਰ ਤੇਰੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ
جوک وسندی ڈٹھی آخری جملہ بھی سن لو کر لے سمسام جے کر دل نو غریب تو او ماڑیو غریبو پریشان نہ ہویا کرو میرے آقا فرماندے نے غریب خدا دی قسم امیراں نالو جنت اندر پہلے جان گے غریب پہلے جان گے آقا فرمایا کر دی اللہ مینو غریب رکھی غریب ماری کل قیامت نو غریباں اندر اٹھائی حضرات ایک نبی دا یار آقا کول آیا آندا سنیو چودھری مال دے کے اللہ کول اجر لیندے نے اساں کی کریے اساں غریب میرے آقا فرماندے نے غریبو 33 مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو چودھری مال دےوے گا غریب ہے وظیفہ پڑھ لے گا اللہ پاک چودھری دے برابر اجر و ثواب دے دےوے گا ماڑے غریب جگان دے پیر نو بڑے پسند نے کر لے سمسام جے کر دل نو غریب تو سفنے دے اندر خواب دے اندر ویکھیں رب دے حبیب نو پاویں ایوب وانگو پاویں ایوب وانگو نیک نصیب تو آوے سواری گھر آوے سواری گھر بدر منیر دی چوک وسندی ڈٹھی جگان دے پیر دی سواری نے گوڈا لایا ہے میرے آقا ابو ایوب دے مہمان بنے حضرات گل سنیا جے جگان دے پیر جدو کرے گئے نا حضرات چھوٹا جا مکان دو منزلی مکان ابو ایوب انصاری دا رضی اللہ تعالی عنہ اے دو منزلی ہے حضرات پہلی منزل دی جڑی چھت تے دوجی منزل دی چھت اے کھجوراں دے پتیاں نال پائی ہوئی کوئی لینٹر سیمٹ بجری نہیں پائی اے کھجوراں دے پتیاں دی چھت ابو ایوب کہندا سنیو تساں دوجی منزل تے چلے جاؤ اساں نیچے رہنے ہاں تہاڈی عظمت اللہ شان اللہ میرے محبوب فرماندے نے اے ابو ایوب یار پریشان نہ ہو مینوں لوگ ملن آن گے بار بار سیڑھیاں تے چڑھیا نہیں ہو جانا میں نیچے والی منزل اندر رہنا وا تساں اوپر مان والی منزل تے چلے جاؤ ابو ایوب تے اوندی بیوی حضرات دوسری منزل تے چلے گئے جگاں دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیچے والی پہلی منزل تے میرے آقا پہلی رات لوگ کو گل سنیا جے جدو رات عشاء تو بعد دا ٹائم ہے وا ابو ایوب میں تیری محبت تو قربان جاواں او انصاریو گل تیاں نہ سنیا جے اس انصاری دا پیار ویکھو پہلی رات لوگو پہلی رات ابو ایوب تے اوندی بیوی مکان دوسری منزل دی نکرے لگ کے دیوار دے نال چمڑ کے دیوار دے نال لگ کے سکڑ کے بہ گئے ابو ایوب آندا نی کرما والیے اتے ترینا کیونکہ مٹی دے ککھ وغیرہ جگاں دے پیر دے اوپر نہ پہ جان کتے بے ادبی نہ ہو جائے نالے نبی پاک نیچے والی منظر اندر آرام کر رہے اتے ترنا پھرنا مناسب نہیں بے ادبی نہ ہو جائے امال برباد نہ ہو جان ذرا خیال رکھی حضرات دیوار نال سمٹ کے پوری رات دونوں میاں بیوی بیٹھے رہے ساری رات جاگ دے رہے دن چڑھے ہیں جگان دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت اندر ابو ایوب انصاری دوڑ کے آیا رضی اللہ تعالیٰ نو آندا سنیو ساری رات منظر بنے ہیں اسی تے دیوار نال چمڑ کے بیٹھے رہے ہیں تہاڈی بے ادبی گستاخی نہ ہو جائے نالے آسمان تو وہی آنی ہے درمیان اندر اسی حائل نہ ہو جائیے میں ساری رات ہی ڈردا رہا وا میرے آقا فرماندے نے اوے ابو ایوب اوے بیلیا نہ پریشان ہو تسا اتے رہو کوئی ٹینشن والی گل نہیں اے دے اندر کوئی پریشانی والی گل نہیں حضرات دوسری رات آ جان دیئے امام کائنات جناب محمد
sallallahu alaihi wasallam niche wali manzil te aaram karde pe pehli manzil kamre de niche mere aqa andar aaram kar rahe abu ayub di ondi biwi dusri manzil upar kamre de andar hazrat isha tu baad da time hai kithe biwi da pair ya thudda laga pani wala matka kada eh sardiyan da mausam hai pani wala matka eh rud gaya mudda ho janda hai chhat de upar pani phail gaya te abu ayub di biwi ne samjhya pani agar chhat vichu chok ke niche jaggan de peer di upar gireya aaram andar khalal paida ho jayega beadbi na hoye jaldi nal kapda o chadar rasai ikko kambal e khuda di qasam o kambal chukya pani de utte sut ke jaldi nal pani nu khush kar ditta wa ansariyo main tuhadi azmat to sadke jaawan o pani wala kam hazrat matka jadon mudda hoya abu ayub di biwi ne karma wali ne rasai sut ke pani khush kar ditta taake niche pani na jaye o bistra gilla ho gaya hazrat o kambal te rasai gilli ho gayi khuda di qasam loko sardi diyan thathar diyan raatan abu ayub farmande ne assi sari raat ise tarah jaag ke guzari ساری رات جاگ کے گزاری نبی پاک دی بے ادبی نہ ہو جائے ڈر دے رہے دن چڑھیا پھر ابو ایوب آئے آندے نے سونے اور رات اے بنے ہیں رب دا واسطہ جے تسی اوپر تشریف لے جو ساڈے کول اوتے نہیں ہو رہا جاندا محبوب جی اوپر تشریف لے جو میرے آقا فرماندے نے ٹھیک ہے حضور دوسری منزل تے چلے گئے حضرات میری طرف ویکھو ابو ایوب دا پیار دس ابو ایوب کھانا بھیج دے جو گھر دے اندر مسی لونی میرے پیغمبر لی کھانا بھیجیا کر دے برتن واپسی اون دے جڑا کھانا لے کے جاندا او لونڈی غلام نو پوچھیا کر دے حضور نے پانی کتھے منہ رکھ کے پیتا حضرات سالن والی کولی ابو ایوب انصاری زبان نال چٹن لگ جایا کر دے سالن والی کولی نو چٹیا کر دے زبان نال سکے ٹکڑے جڑے بچ کے آ جاندے ٹکڑے کھاندے حضور برتن دے جڑی جگہ تے منہ رکھ کے پانی پیندے نبی پاک دے ہونٹ لگ دے ابو ایوب اس جگہ نو چٹن لگ جاندے کیوں جتھے امام کائنات دے ہونٹ لگے نے اس جگہ تے میرے ہونٹ لگ جان کل قیامت نو اللہ پاک میرے تے جہنم دی اگ نو حرام کر دے وے حضرات ابو ایوب دا پیار میری طرف ویکھو گل تیان سنو سات مہینے میرے آقا مہمان رہے بولو کنے مہینے مسجد نبی جتے اونٹری نے گوڈا لایا ہے اوتے مسجد تعمیر ہوئی نال حجرے بنا دیتے گئے امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجریاں دے اندر تشریف لے گئے حضرات پھر بھی کدی کدی ابو ایوب دے کرے جایا کر دے ابو ایوب انصاری نو ملن جایا کر دے ابو ایوب میرے آقا دی مہمان نوازی کریا کردا ایک دن دوپہر دا ویلا گرمیاں دا موسم میرے مرشد نو بھوکنے بڑا ستایا حضور نو بھوکنے بے چین کر دیتا جگہ دے پیر نکلے ابو بکر دے کرے جانا وا رضی اللہ تعالیٰ نو کچھ کھا کے آنا وا سامنے گلی اندر حضرت ابو بکر صدیق آ رہے آقا فرمان دے رہے اے صدیق میں تیری طرف آ رہا بھوکنے بڑا بے چین کر دیتا ہے کئی دنوں کے کھانا نہیں ہو کھاتا میں تیرے کرے کچھ کھانو آ رہے امام کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا یار حضرت ابو بکر صدیق آندا سنیو میں وی تے کئی دنوں دا بھکھا واں میں تواڈی طرف آ رہا سنیو خدا دی قسم بھوکنے مینوں وی بے چین کر دتا کئی دن ہو گئے بے چین کرے اگر کوئی چیز میرے موجود ہوندی محبوبہ تواڈی جتیاں دے جوڑے تو قربان لیکن میں تواڈی طرف آ رہا واں میرے آقا فرماندے نے قبران دی لوڑ نہیں چل پھر کتے اور چلنے آ عمر ابن خطاب دے گھر نو تر پئیے رضی اللہ تعالیٰ نو حضرات عمر دے گھر نو ترے سامنے او
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ عمر لگا ہوندا ہے میرے آقا فرماندے نے عمر میں تے ابوبکر صدیق اج بھوکنے بے چین کر دتا ہے دونوں تیرے یار تیرے کرے کچھ کھان نو آ رہے ہیں حضرت عمر دیاں تائیں نکل گئیاں محبوبہ میرے ماپے قربان میری جان قربان خدا دی قسم میرے کرے بھی کچھ نہیں میں تہاڈی طرف آ رہا ہاں مینوں بھوکنے بڑا بے چین کیتا ہے میں بھی تے کئی دناں دا بھکھا ہاں لوکو کیسے دن نے صحابہ سکے چمڑے پوک پانی اندر پگو کے چوس چوس کے گزارا کر دے مہینہ مہینہ چولہے اندر اگ نہیں سی بل دی میرے آقا فرمایا کر دے جے مہینے بعد کچھ پک جاندا آقا فرماندے عائشہ پانی بہتا پا کے شوربہ بنا لوی کیوں ہمسایاں دے بھی کچھ حق نے میرے آقا فرماندے نے ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ نما چلو پھر کتے اور چلنے ہاں دونوں یاراں نوں نال لیا فرمایا ابو ایوب انصاری دے کرے چلیے آؤ ابو ایوب کول کچھ کھا کے آئیے رضی اللہ تعالیٰ نو حضور تردیاں ابو ایوب دا دروازہ کھٹکھٹایا ہے لوکو گل سنیا جے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نو اندی بیوی گھر دے اندر اے کھجوراں والے باغ دے اندر گئے ہوئے نے اپنے باغ اندر نے ام ایوب حضرات ابو ایوب دی بیوی نے رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ویکھیا حضور آئے دروازہ کھولیا مرحبا سونیو جی آیا نو غریباں دے ویڑے تشریف لے آئے ہو آقا دی آمد غریباں دے ویڑے آقا دی آمد غریباں دے ویڑے آؤ سونیو تشریف رکھو فرمایا ابو ایوب کتھے جی ہنے آ جاندے نے تشریف رکھو بیوی نے پیغام بھیجیا اوئے ابو ایوب مبارک ہون اج امام کائنات ساڈے کرے آئے نے مہمان بن کے آئے جلدی نال دوڑ کے کرے پہنچا ابو ایوب نو جدوں حضرات تے پیغام پہنچیا انصاری صحابی کھجوراں والے باغ جو آقا دی طرف دوڑ دا ہے اے کھجوراں دی ٹہنی سنو سمندری والے ہو رب دا واسطہ جے میری طرف ویکھو گل تیاں نہ سنو ابو ایوب انصاری دوڑ دیاں کھجوراں والا گوشہ ٹہنی گچھا توڑیا میرے پیغمبر دی طرف دوڑ پیا کرے آ کے سامنے کھجوراں دا گچھا رکھیا آندا سونیو اے کھجوراں کھاؤ میں ہنے روٹی دا انتظام کرنا میرے تیرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے اوئے ابو ایوب گل سن تو صرف کھجوراں چن کے تھوڑیاں کو لے آوندا یار پورا گچھا ہی توڑ لے آیا ہے پوری ٹہنی توڑ کے لے آیا ہے سمندری والے ہو اس انصاری دا جذبہ ویکھو ان دا پیار ویکھو جواب سنیا جے آندا محبوبہ ایک کھجور دی ٹہنی تے ایک گچھے اندر کئی طرح دیاں مختلف کھجوراں ہوندیاں کچھ خشک ہوندیاں کچھ تر ہوندیاں میں نہیں ہوں جاندا تانوں کیویں دیاں پسند نے محبوبہ میں گچھا توڑ لے آیا جویں دیاں پسند نے کھجوراں کھاؤ میں ہنے ہی تواڈے واسطے روٹی دا انتظام کرنا وا حضرات جلدی نال ایک بکری دا لیلا چھوٹا جا پٹھورا بکری دا بچہ ذبح کیتا گوشت بنایا ابو ایوب اپنی بیوی نو آندا ہے نکرما والیے کچھ سالن شوربے والا بنا لے کچھ سکیاں بوٹیاں بنا لے اس بیوی نے ابو ایوب دی بیوی نے لوگو غریب تو غریب بندہ ماڑے تو ماڑا بندہ کرے ڈنگ دا آٹا نہ ہوئے پھر بھی آندا ہے اج علماء آئے نے اج قاری حافظ آئے نے چاہ میں پیاواں گا بوتل میں پیاواں گا روٹی میں کھواواں گا کیوں زمین تے مہمان راضی آ
آسمان تیرا برازی ہو جاندہ ہے خدا دی قسم میں پڑیا انصار مہمان نوازیاں کریا کر دے آقا دیاں دعوتاں کر دے روٹیاں کھلان دے پیغمبر دی خدمت کر دے تحفے دین دے لوگو جتنی انصار نے محبت خدمت کی تی ہے میں نو کی تو نہیں لبی میری طرف کھیا جے اس لیے حضور دنیا تو جان دیاں فرما گئے لوگو میرے انصار نال پیار کرے آجے انصار نال حسن سلوک کرنا انصار دے حقوق دا خیال رکھنا جگان دے پیر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے انصار دی محبت اور پیار دیاں گلاں دسیا کر دے ابو ایوب انصاری میں تیری عظمت تو سد کے جاواں بکرا ذبح ہویا ہے بیوی نے ادھا گوشت ابو ایوب دی بیوی نے رضی اللہ تعالی عنہا اس اما جی نے ادھا گوشت شوربے والا ادھا بروسٹ کر کے روٹیاں پکائیاں کھانا سامنے رکھیا حضور نے کھانا ویکھیا تے میرے آقا رون لگ پے روئی جاندے ابو بکر آندے نے محبوبہ گل کیے کیوں روندے ہو بھوک بڑی لگی کھانا کھاؤ عمر آندے محبوبہ میرے ماں پہ قربان کیوں نہیں کھاندے ابو ایوب انصاری پیر اندر بہ کے سنیو رب دا واسطے تانوں کنے روا دتا ہے کیوں روندے ہو روٹی کھاؤ گل کیے آمینہ دلال جنا بے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رو کے آمدنے ہوئے ابو ایوب ایک روٹی نبی پاک نے جہاں ہاتھ تے رکھی کچھ سکیاں بوٹیاں لکمہ توڑے آتے ہاتھ کمبی جاندے ہاتھ کمبی جاندے نے فرمایا ابو ایوب یار روٹی میں نو چنگی نہیں لگ دی کیوں میری بیٹی فاطمہ آج کئی دن ہو گئے میری دین کچھ نہیں کھا تھا اے بیٹیاں والے ہو دیاں والے ہو بیٹیاں تے ظلم کرنے والو اے بیٹیاں نو آر سمجھن والے ہو بیٹیاں نو نحوس سمجھنے والو اے بیٹیاں دا حق دبانے والو بیٹیاں تے ظلم کرنے والے ہو جیسے مرشد پاک دا کلمہ پڑھیا جے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس مرشد پاک دے کردار تے غور کر لو آقا فرمان دے نے ابو ایوب میری دھی میری بیٹی فاطمہ کئی دن ہو گئے کچھ نہیں کھادا یار میں کیویں روٹی کھاواں مینوں روٹی چنگی نہیں لگدی اے ایک روٹی لے جا کچھ بوٹیاں لے جا جا میری بیٹی فاطمہ نو دے کے آ پہلے بیٹی فاطمہ کھانا کھائے گی بعد اندر بابا محمد کھانا کھائے گا صلی اللہ علیہ وسلم حضرات ابو ایوب انصاری حضور نال محبت کرن دی اخیر کر دیتی اگر میں انصار دی عظمت بیان کراں حضرات دن مک جائے رات چڑھ جائے انصار دیاں قربانیاں بیان کراں غزوہ احد اندر انصار نے جاناں قربان کیتیاں حضرات کیڑی کیڑی گل تواڈے سامنے رکھا سو ہاتھ رسا سرے تے گنڈ حضرات قرآن آندا ہے اللہ ذل جلال فرماندے نے رب العالمین نے فرمایا والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا حضرات مدد کرن والے جگہ دین والے اے پیغمبر دے انصاری صحابی اولائک ہم المومنون حقا اے سچے مومن نے اے جنتی نے ابو ایوب انصاری کون کتے گل رہ نہ جائے آگے آ میرے آقا جدو تشریف لے آئے آگے آ سونا کملی دی چم مار کے جندیاں راواں بڑے ویکھ دے راہ گئے ایک بڑی بانگ کھڑی کر کے سارے کو سبحان اللہ سستی دور کر دیو گوڑے چھوڑ دیو محبت نہ جا کے دو تین جملے سن لو آگے آ سونا کملی دی چم مار کے جندیاں راواں بڑے ویکھ دے راہ
گئے گودی چکیا گودی چکیا حلیمہ نے سرکار نو نازاں والے کھڑے ویکھ دے را گئے نہ مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے اللہ سونے تے بندیاں دا دل ویکھ دے نہ مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے اللہ سونے تے بندیاں دا دل ویکھ دے کوجیاں نو ماڑیاں نو بھی گل لا وے ساڈا نبی حسن والے کھڑے ویکھ دے را گئے بڑی خوش بخش کلی ابو ایوب دی جتھے ٹھہری سڈاچی محبوب دی پھر گو بڑی خوش بخش کلی ابو ایوب دی جتھے ٹھہری سڈاچی محبوب دی نیویں آمدا غریباں دا پرونا اے ساڈا نبی کوٹھیاں تے چڑے ویکھ دے را گئے آ گیا سونا کملی دی چم مار کے جندیاں راواں بڑے ویکھ دے را گئے ٹائم کافی ہو چکے اللہ میری تواڈی آج دی حاضری قبول فرمائے سبحان ربی کا رب العزتی اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین